السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہے، امید ہے خیریت سے ہوں گے، مزے میں ہوں گے، اور میں ہوں نوشین ملتانی. آپ لوگ کیونکہ بہت زیادہ کامنٹ آ رہے ہیں کہ میں کہاں ہوں، تو میں ابھی جو ہے سفر کر رہی ہوں، سفر میں ہوں. اور ہم لوگ گوجرانوالا گئے تھے میرے سسرال، تو میری جو نند ہیں چھوٹی، ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی، اور ہم لوگ جو ہے ایمرجنسی ہم لوگوں کو جانا پڑا. اللہ تعالیٰ نے ان کو بچایا ہے، ان کی ڈلیوری تھی، یعنی ایک دو دنوں میں ان کی ڈلیوری تھی، اور ہم لوگ جو ہیں بڑی خوشی کی اس میں تھے کہ بھائی اللہ تعالیٰ خوشخبری دینے والے ہیں. تو ڈلیوری سے پہلے ہی ان کی طبیعت خراب ہو گئی، اور پھر آل کہتے ہیں آئی تھنک آل جو آل کہتے ہیں جو بچے کے ساتھ آتی ہے نا، وہ پھٹ گئی تھی، اس کا جو زہر ہے وہ پھیل گیا تھا. بچہ جو ہے وہ فوت ہو گیا تھا، اللہ کو پیارا ہو گیا تھا، آپریٹ ہوا تھا، اور ماں کی حالت بہت زیادہ سیریس ہو گئی تھی، بہت زیادہ. اور اس کے بعد جو ہے بس کیا بتائیں، کوئی دعا ہی کام آئی ہے کہ جو ہے بچی ہماری بچ گئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بچت کر دی ہے. تو بچوں کی طرح ہم نے پالا ہے یار، جب میری شادی ہوئی ہے زیادہ بڑے نہیں تھے، چھوٹے چھوٹے تھے یہ لوگ، تو ایک ماں جیسی فیلنگ ہے. ظاہر سی بات ہے میں ان کی بڑی بھابھی ہوں، فیصل بھائی ہیں ان کے بڑے، تو ظاہر سی بات ہے ایک رسپانسبلٹی بھی ہوتی ہے. پھر ہم لوگ فوراً وہاں پہ گئے ہیں، تو طبیعت اس ٹائم تو ٹھیک نہیں تھی، بہت زیادہ سیریس تھی، اب کچھ بہتر ہے، آئی سی یو میں رکھا ہے. اور اس کے بعد جو ہے پھر دوبارہ شفٹ کیا گیا وارڈ میں، اور اس کے بعد جو ہے ہم دو دن وہاں پہ رہے ہیں. اب جو ہے ہم لوگ آ گئے ہیں وہاں سے، اور اس کے بعد جو ہے بس آپ سب کی دعاؤں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں نے بہت دعائیں کی، بہت زیادہ دعائیں دی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، خوش رکھے، آباد رکھے. بچے تینوں میرے ساتھ ہی ہیں، یہ دیکھیں آنیہ، نورین اور حسین. پانی کی بوتل امی نے ساتھ رکھی تھی تو انہیں ہم نے وہ اٹھائی ہوئی ہے. تو خیر یہاں پہ ہم ابھی رکے ہیں ریسٹ ایریا پہ، فیصل آباد کراس کیا ہے، بہت لمبا سفر ہے، بہت زیادہ لمبا سفر ہے. تو خیر شکر ہے اللہ پاک کا یار، بس اللہ تعالیٰ بہن بیٹیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. چلو شکر ہے والدہ ان کی جو ہے بچی ہے، پہلے پونے دو سال کی ہے، دو سال پونے دو سال کی، تو وہ بھی بچی بیچاری بھی بڑی پریشان تھی، ماما ماما کر رہی تھی، وہ بھی رو رہی تھی بہت زیادہ، اور سارے بس افسردہ ماحول تھا ہمارا، بہت زیادہ افسردہ ماحول تھا. اللہ تعالیٰ نے بس کوئی دعا قبول کی ہے، کوئی کہتے ہیں نا صدقہ، کوئی خیرات، کوئی اس طرح سے ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلیں ٹال دیتا ہے. تو ایسے ہی کچھ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے زندگی دی ہے، اب شکر ہے ہم اب ہیپی ہیپی اس لیے جا رہے ہیں کیونکہ اب خطرے سے باہر ہے بات. اور باقی آیت کی بھی برتھ ڈے تھی، ہیپی برتھ ڈے آیت. اور باقی بہت ساری بہنوں کے میسج آئے، بہت ساری بہنوں کے کامنٹس بھی آئے، بہت سارے دعائیں دیں ہم لوگوں کو. آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ، وردہ سسٹر نے بہت ساری دعائیں دیں، انہوں نے رابطہ کیا، ان کو بھی کامنٹ آ رہے تھے بہت زیادہ کہ آپ نوشین آپ بھی جو ہیں وہ کہاں پہ ہیں، بات نہیں ہو پا رہی یا رابطہ نہیں ہو پا رہا، میری ویڈیوز نہیں آ پا رہی تھی، تو اس لیے جو ہے ہم لوگ میں ظاہر سی باتیں بزی تھی، تھوڑا سا افسردہ ماحول تھا پہلے، اب شکر ہے اللہ پاک کا ہم لوگ مطلب خوشی خوشی جا رہے ہیں. اب میں گھر جاؤں گی تو پھر ہیپی ہیپی والی ویڈیوز بھی آئیں گی انشاءاللہ، اور بچے ساتھ تھے، ظاہر سی باتیں ٹینشن ہوتی ہے، یہ موسم ماحول کا بھی ہوتا ہے تھوڑا سا ڈفرینس. تو شکر ہے اب ہیپی ہیں، اب میری ویڈیوز آئیں گی، آپ لوگ پریشان نہ ہو. اب ہم لوگ تقریباً 200 کلومیٹر دور پہ ہیں ملتان سے، ابھی چھوٹا سا ایک ریسٹ ایریا آیا تو وہاں پہ رکے ہیں ہم لوگ. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا، بہت بہت جیتی رہیں، مسکراتی رہیں، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی زندگی میں کوئی غم نہ دے، کوئی پریشانی نہ دے، بس ایسے ہی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے پتہ ہے سب لوگ پریشان ہو گئے تھے، اور سب لوگ جو ہے دعائیں بھی دے رہے تھے اور پریشان اس لیے تھے کہ میں کہاں غائب ہو گئی ہوں. تو بھائی میں تھوڑا سا ادھر ہی میں تھوڑی سی بزی تھی فیملی میں، ظاہر سی بات ہے فیملی سب سے پہلے،
और काम तो होता ही रहता है, लेकिन आप लोगों की मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप लोगों को कोई गम ना दे, कोई परेशानी ना दे। ये मुश्किल लम्हात जो होते हैं बड़े, मतलब बहुत मुश्किल होते हैं ये वाले लम्हात। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और बहुत सारी खुशियाँ दे। ये फैसल साहब भी आ गए, तो खैर अभी हम रास्ते में हैं, तो दो घंटे का तकरीबन है सफ़र। 2 घंटे तक जो है इंशाल्लाह हम लोग पहुँच जाएंगे। 2.25 घंटे का है सफ़र हमारा ना, तो इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है। अभी जो है कुछ खाते हैं यहाँ से, रेस्ट एरिया से चाय शाय पीते हैं और फिर निकलते हैं अपने रवा दवा होते हैं सफ़र को। सफ़र बहुत लंबा है असल में ना। हम लोग यहाँ से जाते हैं भाई ये फैसलाबाद, जंग और कामों की, सादों की, मुरीद के, लाहौर, इस तरह से बहुत लंबा सफ़र है, बहुत लंबा। खैर अभी जो है हम लोग काफ़ी लंबा सफ़र तय करके आ गए हैं, अब जो है हम लोग घर पहुँचेंगे। और फिर जो है देखें, ये मैंने ट्रक भी दिखा दिया आप लोगों को। ट्रक भी दिखा दिया मैंने। तो खैर यहाँ पे जो है थोड़ा सा रेस्ट करते हैं, चाय शाय पीते हैं, माइंड फ्रेश करते हैं, थकावट हो गई है। गर्मी भी है बाहर ना, गर्मी भी अच्छी खासी है। मोटरवे पे रुके हुए हैं हम लोग। बहुत अच्छा लगा, आप लोगों ने, बहनों ने दुआ की, बहुत ज़्यादा मेहरबानी, शुक्रिया। अच्छा मैंने ना, मेरी नंद ने मुझे कहा ना, जब वो होश में आई हैं, कहती हैं आप ही मेरे लिए दुआ करवाएं, प्लीज़ मेरे लिए दुआ करवाएं। सारी सी बातें, छोटी सी बच्ची है उनकी, उसकी भी टेंशन थी। तो मैंने फिर उनको ना अपनी जो कम्युनिटी लगाई थी ना, उस पर जितनी बहनों के कमेंट आए हुए थे, मैंने सब के कमेंट उसे दिखाए। मैंने कहा ये देखो सब बहनें दुआ कर रही हैं, इंडिया से भी हैं, पाकिस्तान से भी हैं, बाहर ममालिक से भी हैं, तो बहुत ज़्यादा दुआ कर रही हैं आप सब, आपके लिए, आपकी ज़िंदगी के लिए सब लोग दुआ कर रहे हैं। तुम परेशान ना हो, हमारी दुआएँ तुम्हारे साथ हैं। तो खैर फिर हौसला हुआ उसे भी, मतलब एक हौसला देना ना, मैं कहती हूँ मुश्किल घड़ी में कोई किसी को हौसला देता है ना, आधी ज़िंदगी तो वैसे ही बन जाती है ना, आप आधी ज़िंदगी दोबारा मिल जाती है, इस तरह से हो जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, बहनों का, सबका। तो खैर अभी मैं इजाज़त चाहती हूँ, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।